تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس انداز سے اپنے بچے کو روانہ کیا اور امت کو اپنے عمل سے سبق دیا کہ نکاح میں نہ لڑکی والوں پر زیادہ بوجھ ڈالو نہ لڑکے والے پر زیادہ بوجھ ڈالو. اور آپ نے دعا دی, فرما اعظم النکاح برکتا ایسرہ معونہ, اس نکاح میں بہت برکت ہوتی ہے جس میں لڑکی اور لڑکے والوں پر بوجھ کم ہو. ہلکی پھلکی شادی یہ ایک فطرتی ضرورت ہے ایک مرد کی کہ عورت اس کی زندگی میں ہو, اور ایک عورت کی فطرتی ضرورت ہے کہ مرد اس کی زندگی میں ہو. اسلام نے اس کے لیے حلال رشتہ ازواجی زندگی بتائی ہے, لیکن اتنا اس کو ہلکا پھلکا سہولت کا رکھا ہے تاکہ ہر ایک کے لیے اس راستے پہ چلنا آسان ہو جائے. اگر ہم نے حلال مہنگا کر دیا تو میرے عزیزو پھر حرام سستا ہو جائے گا, پھر حرام کے راستے چوپٹ کھل جائیں گے, پھر حرام کی گندگیاں قدم قدم پہ نظر آئیں گی. اس لیے اللہ کے نبی نے کہے اپنے طرز عمل سے یہ بات سکھائی ہے, حلال سستا کرو, حلال سستا کرو, اسے کم خرچ والا بناؤ.